السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماس چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل نند کی نئی پرومو میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ گوہر اپنے ہی بھائی کے خلاف کھڑی ہو گئی ہیں. وہ نفرت میں اتنا آگے بڑھ چکی ہیں کہ اسے اپنے سوا کوئی نظر ہی نہیں آ رہا. دوستو آپ دیکھنے والے ہیں کہ گوہر اپنی ساس کے پاس آتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ثاقب کا فون آیا تھا اور وہ کہہ رہا تھا کہ وہ اور رابی ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے. وہ دونوں ایک دوسرے کو چاہتے ہیں, ایک دوسرے کو اپنانا چاہتے ہیں. اور دوستو آپ دیکھیں گے کہ اس کی اندھی ساس بھی اس کی باتوں پہ یقین کر لیتی ہیں. وہ رابی سے تو کچھ نہیں پوچھتی, رابی کی کسی بات کا یقین نہیں کرتی, لیکن اسی گوہر کی باتوں کا یقین کر لیتی ہیں. تو ادھر آپ دیکھنے والے ہیں کہ حسن بہت غصے میں فرح کو لے کر گھر آ جاتا ہے اور یہاں پر اپنی امی سے کہتا ہے کہ اس کا کسی سے رابطہ نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی یہ گھر سے نکلے گی, اسے میں یہیں پہ رکھوں گا اور اسے بھی پتہ چل جائے کہ کس طرح سے جیا کرتے ہیں. دوستو آپ دیکھنے والے ہیں کہ فروا کہتی ہیں کہ تم مجھ پر اس طرح سے زبردستی نہیں کر سکتے میرے ساتھ, لیکن حسن بھی کہتا ہے کہ دیکھتا ہوں کون روکتا ہے مجھے. تو دوستو آپ کیا کہتے ہیں کہ حسن کا یہ رویہ کتنا بڑا طوفان لے کر آنے والا ہے؟ کمنٹ پہ اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا, لائک کر کے ضرور بتائیے گا. شکریہ.